اپنے لیے اور اپنوں کے لیے۔ جیلو نیوز۔ کمبر ڈسٹرکٹ کونسل ہال میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے اور یوتھ کے عنوان پر سیمینار منعقد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی چیئرمین انٹرنیشنل کشمیر کاز کمیٹی پاکستان یوتھ کونسل چیئرمین عتیق راجہ تھے۔ مزید تفصیل بیورو چیف احسان علی ٹوٹانی، جیلو نیوز سے۔ سیمینار میں اسکول کالج کے طلبا اور تعداد اور لیکچرارز نے شرکت کی۔ چیئرمین انٹرنیشنل کشمیر کاز کمیٹی پاکستان یوتھ کونسل چیئرمین عتیق راجہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کشمیر میں 120 روز سے کرفیو لگا کر مظلوم کشمیریوں کا احتساب اور عالمی انسان حقوق کے خلاف ورزی ہے۔ مظلوم کشمیریوں کے حق میں متحد قراردادیں پاس ہونا اور خود اقوام متحدہ کے منہ پر تماچا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت نے کشمیر پر ظلم کی انتہا کر دی ہے۔ ظلم کو ختم کرنے کے لیے امن بات چیت کی جاتی ہے یا پھر جنگ کی جاتی ہے۔ تحصیل بیورو چیف رپورٹر احسان علی ٹوٹانی، جیلو نیوز، نصیر آباد۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔